अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम ने अर्ज़ किया और असहाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह नज़र बिदौराही सहाबा कराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया ए अल्लाह के नबी जो कुर्बानियां हम करते हैं जो कुर्बानी हम करते हैं ये क्या है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़ाल सुन्नतु फ़ीकुम अबीकुम इब्राहीम क़ाल सुन्नतु अबीकुम इब्राहीम ये जो है तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। फिर सहाबा ने अर्ज़ किया अल्लाह के नबी आलू माला नसीहा उसके बदले में हमको क्या मिलेगा? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़ाल बिकुल्लि शैइन हसना तो हर बार के बदले तुमको एक नेकी मिलेगी। इसी तरह मेरे दोस्तों ये कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इब्तिला और आज़माइश में से आज़माइश थी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी बगैर औलाद के कटी जा रही थी और दूसरी तरफ सदा पर सदा जा रही थी रब्बना वहब लना मिन लदुनका रहमा ऐ अल्लाह ऐ मेरे पालने वाले अल्लाह ऐ रिज़्क़ देने वाले अल्लाह तुम मुझे मेरे बुढ़ापे का सहारा दो तुम मुझे मेरे बुढ़ापे का सहारा दो रब्बना मेरे सालिहीन ऐ अल्लाह तुम मुझे पूरे बेटा अता करना। यहाँ से अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है फबशरनाहु बिग़ुलामिन हलीम हमने उनको एक हलीम बेकरार बेटा अता फरमाया जिनका नाम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम था। इस्माइल अलैहिस्सलाम चलने फिरने के काबिल हो गए। अल्लाह फरमाता है फलम्मा बलग़ मअहु अस्सअय क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फ़िल मनामि अन्नी अज़बहुका फ़ंज़ुर माज़ा तरा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल को कहा ऐ मेरे बेटे ऐ मेरे लाल मेरे ख्वाब में देखा कि मैं तुझको सजा कर रहा हूँ। ऐ मेरे लाल ऐ मेरे मक्के जिगर मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुझको सजा कर रहा हूँ। फ़ंज़ुर माज़ा तरा बताओ तुम्हारी क्या राय है? इतना सुनना था इस्माइल अलैहिस्सलाम कहते थे क़ाल या अबति फ़अल मा तु'मर ऐ मेरा फरमान ऐ मेरा पुत्र आप कर रही आपको जो हुक्म मिला है। तो दोस्तों इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस्माइल को लेकर मेरा की तरफ तशरीफ ले जा रहे हैं और हाथ में रस्सी लेते हैं हाथ में छुरी लेते हैं और मेरा की तरफ तशरीफ ले जा रहे हैं। और दोस्तों रास्ते में शैतान हमें भटकाने की कोशिश करता है और इब्राहीम अलैहिस्सलाम कंपनियों से बात क्यों जा रहे हैं यहाँ तक तो मेरा पहुंच जाते हैं। मेरा पहुंचने के बाद इस्माइल अलैहिस्सलाम अपने आका से कहते हैं ऐ मेरा फरमान आप अपनी आंखों पर तस्वीर डाल लीजिए और मेरे हाथों पैरों पर इसे बांध दीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि मोहब्बत कितनी जोश में आ गए आपकी मोहब्बत छलक उठे और हम अपने इम्तिहान में नाकाम हो गए। तो दोस्तों इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने आंखों पर तस्वीर बांध लेते हैं और अपने बेटे के आंखों और पैरों पर तस्वीर बांध देते हैं और उन्हें जो पेट के बल पेशानी के बल जमीन पर मिलाते हैं। अल्लाह फरमाता है फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल-जबीन जब वो दोनों राज़ी हो जाते हैं और उसका दम उसको जो है धरती पर जमीन पर जब पेट के बल पेशानी के बल जो है सुना देता है और उसके बाद क्या होता है इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब गर्दन पर छुरी फेरने लगते हैं तो दोस्तों गर्दन पर छुरी चलती है लेकिन अल्लाह फरमाता है वनादैनाहु अन्ना इब्राहीम ऐ इब्राहीम बल सद्दक़्ता रुया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। ऐ इब्राहीम तुमने अपना हाथ सच कर दिखाया है तुमने अपना हाथ सच कर दिखाया है इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन और हम नेकी करने वालों को ऐसा ही बदला देते हैं। ये दोस्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब पट्टी खोलते हैं तो देखते हैं कि बेटे की गर्दन पर छुरी नहीं चलती है बल्कि एक बेटे के गर्दन पर एक जो है दूल्हे की गर्दन पर छुरी चल रही होती है छुरी चल जाती है और मेरा कुर्बान हो जाता है। तो दोस्तों अल्लाह फरमाता है इन हाले नबी बलाग नबी ये बहुत बड़ी आजमाइश थी ये बहुत बड़ी आजमाइश थी एक बाप अपने बेटे की गर्दन पर छुरी चलाता है। दोस्तों अल्लाह फरमाता है वतरकना अलैहि फिल आखिरीन इब्राहीम हमें तुम्हारी ये अदा बहुत पसंद आई है हमें तुम्हारी अदा बहुत पसंद आई है वतरकना अलैहि फिल आखिरीन और तुम्हारी इस तरीके को तुम्हारे सुन्नत को अब आगे जो आने वाली उम्मतें हैं उनको वाजिब कर देंगे। तो दोस्तों अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से वही कहा था कि जो है तुम्हारे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। उसी सुन्नत को उसी यादगार को आज हम मुसलमान लाखों करोड़ों की तादाद में अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए चारों सलाह करते हैं। तो दोस्तों अल्लाह फरमाता है हमें
ضرورت نہیں ہے، ہمیں عمل کی ضرورت نہیں ہے۔ فرماتا ہے لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، کہ اللہ کے پاس نہ کہ قربانی کا گوشت پہنچتا ہے اور نہ کہ قربانی کا خون پہنچتا ہے، بلکہ اللہ کے پاس تو تمہارے دل کے اندر چلنے والی جو کیفیت ہے، یعنی جو تقویٰ ہے، وہ اللہ کے یہاں پہنچتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى اجسامكم ولا الى صوركم ولكن ينظر الى قلوبكم، کہ اللہ سبحانہ و تعالی نہ ہی تمہارے جسموں کو دیکھتا ہے، نہ تمہاری باڈی کو دیکھتا ہے، نہ ہی تمہاری صورتوں کو دیکھتا ہے، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے دل کے اندر وہ چیز چل رہی ہے، تو تمہارے دل کے اندر کیفیت چل رہی ہے، تو اللہ جو یہ اخلاص اللہ کی چل رہی ہے تمہارے دل کے اندر اور تمہارے اعمال میں، اللہ سبحانہ و تعالی اس کو دیکھتا ہے۔ بلکہ اللہ سبحانہ و تعالی تمہارے گناہ کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہم قربانی پیش کریں اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ اللہ فرماتے ہیں اصل رب کی قوانین، اے نبی اپنے امت سے کہہ دو کہ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور اپنے رب کے لیے قربانی کریں، اپنے رب کے لیے نماز پڑھیں اور اپنے رب کے لیے قربانی کریں۔ وہ دوستو، اللہ نہ ہم سے خون کا طالب ہے، نہ ہم سے گوشت کا طالب ہے، بلکہ اللہ کو یہ فرماتا ہے کہ تم ہمارے نام پر قربان کرتے ہو تو گوشت بھی تمہارا ہے، ہم تمہیں جو گفٹ دیتے ہیں، ہم تمہیں گفٹ میں کراتے ہیں۔ تو دوستو، کسی کے یہاں عقیقہ ہو، کسی کے یہاں ولیمہ ہو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم تمہیں جانور ذبح کرو۔ یہ دوستو، گوشت ایک عظیم نعمت ہے، گوشت ایک عظیم نعمت ہے، ہم جو ہے غریبوں کو بھی کھلائیں، خود بھی کھائیں۔ اللہ فرماتا ہے وَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ وَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ، کہ قربانی کا گوشت تم خود بھی کھاؤ اور اپنے جو ہے رشتہ داروں کو کھلاؤ، اور غربا مساکین محتاج جن کی ہم قربانی نہیں ہوئی ہے ان لوگوں کو مدد دلاؤ اور ان لوگوں کو کھلاؤ۔ میرے دوستو، غیر مسلم کو ہم قربانی کا گوشت دے سکتے ہیں کیونکہ یہ آیت عام ہے۔ اللہ فرماتے ہیں وَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ، کہ جو ہے قناعت پسند آدمیوں کو، جو ماننے والے آتے ہیں ان کو بھی قربانی کا گوشت دو، اور جو نہیں ماننے آتے ہیں، جو اپنی عزت کا خیال رکھتے ہیں، شرم رکھتے ہیں تو نہ مارے جائیں گے تو میری عزت فراموش ہو جائے گی، ان لوگوں کو اللہ فرماتا ہے ان کو بھی قربانی کا گوشت دلاؤ۔ جو ماننے والے آتے ہیں ان کو بھی کھلاؤ، اور جو نہیں ماننے والے ہیں ان لوگوں کو بھی قربانی کا گوشت ہم کھلائیں گے۔ دوستو، اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے قربانی کا جو جانور ہوتا ہے وہ صحیح سالم اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے کہ تم میرے نام پر جو ہے صحیح سالم جانور قربان کرو۔ 4 طرح کے جانور ہیں جن کی قربانی جائز نہیں ہے۔ 4 طرح کے جانور۔ نمبر 1 اندھا کانا، جس کا کانا پن ظاہر ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں العوراء بینۃ عورها، ایسا اندھا کانا پن جانور جس کا کانا پن جو ہے ظاہر ہو۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ الارجاء بینۃ والارجاء بینۃ صلبها، ایسا جو ہے بیمار، ایسا لاغر جانور جو ہے جس کے ہڈی میں، جس کے گوشت میں پھٹی نہ ہو، ایسے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اور اسی طرح بیمار جانور کی قربانی جائز نہیں ہے، اور اسی طرح بیمار جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، جب بیمار جانور کی، عیادار جانور کی قربانی اللہ کے یہاں قبول نہیں ہے تو کیوں نہ ہم اپنے آپ کو عیادار بنانے سے بچائیں، کیوں نہ ہم اپنے آپ کو عیادار ہونے سے بچائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی کہ یہاں ہم قربانی پیش کریں اخلاص و انقیاد کے ساتھ، اس کے اندر ٹکراوا نہ ہو، نام و نمود نہ ہو۔ قربانی ہمیں جو درس دیتا ہے وہ اخلاص و انقیاد کا درس دیتا ہے، وہ پیار و محبت کا درس دیتا ہے، والدین کے ساتھ حسن و سلوک کا درس دیتا ہے۔ وہ دوست ماں باپ کے ساتھ، اگر تمہارے ماں باپ تم سے ناراض ہے تو جا کر تم کے پیر پکڑو اور انہیں راضی کرو، کیونکہ عید الاضحیٰ ہمیں جو ماں باپ کے ساتھ حسن و سلوک پیدا کرنے کا درس دیتا ہے، ماں باپ کو محبت کے ساتھ رکھنے کا درس دیتا ہے، ان کی خدمت کرنے کا درس دیتا ہے، ان کے حکم پر اپنے آپ کو ہم کر دینے کا درس دیتا ہے، اللہ کے حکم پر اپنی جان کو نثار کر دینے کا درس دیتا ہے، میرے دوستوں اخلاص و انقیاد کا درس دیتا ہے، تقویٰ کا درس دیتا ہے۔ انہیں باتوں پر اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ بار الہ ہماری قربانیوں کو قبول و منظور فرما، اخلاص و انقیاد کے ساتھ قبول فرما، اور ہماری خوشیوں میں تو ہماری خوشیوں کو دوبارہ کر دے، ہمارا ایمان پر خاتمہ ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا ہے کہ بار الہ ہم تمام کی قربانیوں کو اخلاص و انقیاد کے ساتھ قبول فرمائے۔ آمین و دعوانا الحمدللہ۔